क्या आप जानते हैं कि 1857 की बगावत की असल वजह क्या थी? आखिर क्यों इंडियंस ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ सबसे बड़ी बगावत को जन्म दिया? ये एक ऐसी कहानी है जो आपको हैरान कर देगी। आइए देखें और जानें कि आखिर कैसे इस बगावत ने इंडियंस के इतिहास को ही बदल डाला। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सलमान दुरानी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। टुडे वी आर डिस्कसिंग अबाउट द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस और म्यूटिनी 1857। 1857 ऐसा साल है हिस्ट्री में जिसने इंडियंस के इतिहास को बदल डाला, जिसने कोलैप्स किया, ख़त्म किया द ग्रेट मुग़ल एम्पायर को, जिसने बर्थ ली थी विद द ग्रेट सिविलाइजेशन। वो मुग़ल एम्पायर जो कि बहुत ही कुर्बानियों से बना था और ख़त्म हो गया इन अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम। 1857 की जंग को कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि वॉर ऑफ रिवोल्ट, वॉर ऑफ म्यूटिनी, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस एंड मिलिट्री ऑपरेशन। हिस्टोरियंस के अपने पर्सपेक्टिव्स हैं वॉर से रिलेवेंट। कुछ हिस्टोरियंस का ये कहना है कि इस जंग का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ इंडियन सोल्जर हैं, वो भी कार्ट्रिज की वजह से। कार्ट्रिज एक किस्म की गोली थी जो कि मैं आगे डिस्कस करूंगा, और ये कार्ट्रिज इमीडिएट काज भी बना वॉर का। लेकिन इस जंग का जिम्मेदार सिर्फ सोल्जर्स नहीं बल्कि पब्लिक्स भी थे। फुली पार्टिसिपेट की इस वॉर में ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ। कई लोगों का सोच में आ रहा होगा कि कौन से ब्रिटिश गवर्नमेंट। ब्रिटिश ने जो है ना 2 टाइम्स रूल किया इंडिया को। एक जो फर्स्ट टाइम था जो जंग हो गया वो ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से, जो ब्रिटिशर्स के लोग थे रूल कर रहे थे इंडिया को। उस टाइम को जो है ना ईस्ट इंडिया कंपनी रूल कर रही थी। ईस्ट इंडिया कंपनी क्या थी और उसने कैसे रूल स्टार्ट किया इंडिया में, वो हम लोग अनदर वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम लोग इनका जो कुछ बेसिक नीड है, जो बेसिक बैकग्राउंड है, उसको डिस्कस करेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी एक ट्रेड के हवाले से आया था इंडिया में अराउंड 1600, और वक्त के साथ साथ इन्होंने इतनी तरक्की की, प्रोग्रेस की कि अल्टीमेटली इन्होंने बैटल ऑफ प्लासी, जिसे जंग प्लासी भी कहते हैं, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी ने पार्टिसिपेट की। वो ईस्ट इंडिया कंपनी ने जंग बैटल ऑफ प्लासी को मर्ज किया, और जिसमें बांग्लादेश, जो आज का बांग्लादेश बंगाल हुआ करता था, उसको कब्जा किया, और 2 दूसरे जो स्टेट्स हैं उन पर भी कब्जा कर लिया बैटल ऑफ प्लासी में। ईस्ट इंडिया कंपनी का जो मेन मकसद था ट्रेड नहीं था, बल्कि उनका काम था कि टू स्प्रेड क्रिश्चियनिटी इन द कंट्री एंड टू रूल इट। हम डिस्कस करेंगे वो वजूहात जिनकी बिना पर पब्लिक ने पार्टिसिपेट की वॉर में। एडमिनिस्ट्रेटिव से मुराद जो अथॉरिटीज़ थी, जो इख्तियारात थे, जो अथॉरिटीज़ और इख्तियारात थे, इंडियंस के पास कितने थे और ईस्ट इंडिया कंपनी जो रूल कर रही थी उनके पास कितने थे। 80% जो कंट्रोल था इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर वो ईस्ट इंडिया कंपनी का था, जो उस टाइम इंडिया को रूल कर रहा था। सिर्फ और सिर्फ 20% ही कंट्रोल नेटिव्स के पास थी, जो इंडियन नेटिव्स, चाहे उसमें मुस्लिम्स हो, हिंदूज हो, सिख कम्युनिटी हो, अदर माइनॉरिटीज़ हो। तो आप खुद इमेजिन करें, जिसका सरजमीन हो, जिसका वतन हो, उनको सिर्फ 20% ही इख्तियार हासिल है अपने कंट्री में, अपने मुल्क में कुछ करने का। आखिर आप सोच रहे हैं कि ये कैसी अथॉरिटी थी जो कि 80% ईस्ट इंडिया कंपनी के पास थी, जबकि 20% ही इंडियन नेटिव्स के पास थी। इन अथॉरिटीज़ में आता है जो फर्स्ट अथॉरिटी जो है फाइनेंशियल एनालिसिस है, दूसरा जो है बजट्स है, तीसरा फैसिलिटीज़ मैनेजमेंट है, जो उसमें आगे जो है ना पॉलिसी डेवलपमेंट होता है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, ऑफिस एंड एक्सेट्रा वगैरह वगैरह। इसमें जो है एडमिनिस्ट्रेटिव में आता है, जैसे कि हम लोगों का सिविल सेक्रेटरेट हो गया, इसी तरह डिजिलीविज हो गया, इसी तरह जो है ना वाबड़ा हो गया, जो भी ऑफिसेज है, चाहे वो उस जो कंट्री को रूल करने में हेल्प करती है, उन सब में जो है ना 80% कंट्रोल ईस्ट इंडिया कंपनी का था, जबकि सिर्फ और सिर्फ 20% कंट्रोल ही इंडियंस के पास है। इस एक्शन ने इंडियंस को बहुत एग्रेसिव किया और वर्क करने पर मजबूर कर दिया। और जो दूसरा रीज़न ये था कि रिस्ट्रिक्शन ऑन रिलीजियस एक्टिविटीज़, जो मजहबी एक्टिविटीज़, जो मज़हब पर उन्होंने पाबंदियाँ लगाई, वो हिंदुइज़्म पर क्या थी और इस्लाम पर क्या थी। जो हिंदुइज़्म पर लगाए उसमें जो फर्स्ट रिस्ट्रिक्शन था वो 1829 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इम्पोज कर दी हिंदुइज़्म पर। साथ ही एक ऐसा एक्टिविटी है जो हिंदुइज़्म में बहुत वैल्यू रखता है। इसमें अगर कोई शादीशुदा आदमी अगर वो फोत हो जाए, मर जाए, तो उसकी दफन या उसको जलाने के बाद उसका जो बीवी है उसको भी जलाया जाएगा। साथ ही एक्टिविटी का मतलब है जो शादीशुदा आदमी हो, अगर वो मर जाए तो उसका बीवी को भी जलाएगा। ये इनका एक मजहबी त्यौहार था, जो कि 1829 में ईस्ट इंडिया कंपनी की जानिब से इस पर रिस्ट्रिक्शन इम्पोज कर दी गई और इसे एब्रोगेट कर दिया गया।
اور جو ہندوز کے مندر تھے جہاں پر یہ لوگ اپنی پوجا کرتے تھے، جہاں پر یہ لوگ اپنے ریلیجیس ایکٹیویٹیز کو فالو کرتے تھے، کلچر کو فالو کرتے تھے، ان پر بھی بہت سی ریسٹرکشن امپوز کر دی گئی۔ اس میں جو سب سے بڑی ریسٹرکشن تھی جو بہت ہی تیزی سے پھیلا، وہ جو ان کا قربانی کرتے تھے مندروں میں، جو جانور وہ لوگ اپنے مندروں میں ذبح کرتے تھے، ان کو سر کاٹتے تھے، جو ان کا ایک تہوار ہوتا ہے سال میں، ان پر بھی ریسٹرکشن امپوز کر دیا گیا، جو انڈینز یہ سمجھتے تھے کہ اٹ واز اولیشن فار آور ریلیجیس ایکٹیویٹیز۔ ابھی ہم لوگ ڈسکس کریں گے جو پابندیاں اسلام پر لگائی، اسلام پر یا مسلمانوں پر وہ کون سی پابندیاں تھی جس کی وجہ سے مسلمز بھی جنگ کی آگ میں ابھرنے لگے۔ جو فرسٹ ریسٹرکشن تو ان پر لگائی جگہ، جو پابندیوں پر لگائی گئی، وہ ریسٹرکشن آن کاؤ اینڈ ادر اینیملز سلاؤٹر۔ جو جانور تھے، چاہے وہ بیل ہو، گائے، ان کو جو ذبح کرتے تھے، جو ہم لوگ عید الاضحیٰ میں ذبح کرتے ہیں، قربانی ہے، سنت ابراہیمی ہے، جو ہم سب پر فرض ہے، ان پر انہوں نے پابندی لگائی کہ آپ لوگ کوئی بھی جانور ذبح نہیں کر سکتے۔ اور جو سیکنڈ پابندی لگائی تھی مسلم پر، وہ جو تھا موسٹ کنسٹرکشن کا تھا۔ جیسے کہ کسی علاقے میں مسجد کی کمی ہو، کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میں مسجد بناؤ، ریسٹرکشن کام شروع کروں، اس پر بھی ریسٹرکشن امپوز کر دی، اسے پروہیبٹڈ کر دیا گیا۔ لوگ یہ نہیں چاہتے تھے کہ کسی طرح کی بھی ریلیجیس ایکٹیویٹیز فالو ہو جائے انڈیا میں۔ اس کے پیچھے برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کے بہت ہی بڑا کنسپیریسیز تھی۔ ریسٹرکشن امپوز کر دی گئی مسلمز پر یا اسلام پر، وہ جو تھی پروہیبٹڈ آن اذان۔ جو ہم مسلمز اذان دیتے ہیں نماز کے لیے لوگوں کو بلانا، اس پر بھی پابندی لگائی، کیونکہ وہ لوگ کہتے تھے، ان کا یہ کلیم تھا، یہ دعویٰ تھا کہ اس اذان سے جو صبح کا ٹائم ہم لوگ سوتے ہیں، یہ اذان ہم لوگوں کو جگاتی ہے، ہمارا نیند خراب کرتی ہے۔ That's why they impose restrictions upon اذان۔ اب آتے ہیں جو اکنامک کازز تھی، اکنامک ریزنز تھی، وجوہات تھی جس کی بنا پر پبلک بھی وار میں پارٹیسپیٹ کر گئی۔ اکنامک کو ہم لوگ 3 کیٹیگریز میں ڈسکس کریں گے یا 3 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کریں گے۔ جو فرسٹ کیٹیگری ہے وہ ہے پیزنٹس۔ پیزنٹس سے مراد جو فارمرز وغیرہ تھے، جو کسان تھے، کسانوں پر ٹیکسز لگائے، مطلب وہ لوگ جتنا بھی کاشتکاری کرتے تھے، سپوز آپ فرض کریں کہ سال میں 10 بوری گندم کو حاصل کرتا ہے اپنے زمین سے، اس میں 10 بوری میں آپ کو 7 بوری ٹیکس میں پے کرنا ہوئے گا۔ تو آپ لوگ خود اندازہ لگائے کہ جب 7 بوری آپ دو گے، 3 بوری آپ کے پاس بچیں گے، اور 3 بوری کا آپ کیا کریں گے؟ آپ خود کھائیں گے، آپ بیچیں گے، جو بھی۔ اسی وجہ سے جو ہے نا پیزنٹس، جو فارمرز، اسپیشلی جو بنگال، آج کل کا جو بنگلہ دیش ہے، ان کا جو پیزنٹس جو بہت ہی مجبور ہو گئے اور انہوں نے فلی پارٹیسپیٹ کی اس وار میں۔ اور جو اکنامک کاز میں جو دوسرا کیٹیگریز پر ہے وہ ہے آرٹیشنس۔ آرٹیشن سے مراد وہ لوگ جو ہاتھ سے کام کرتے ہیں، چاہے وہ ہینڈی کرافٹ ہو، چاہے وہ کوئی امیج ہو، جو بھی ایکٹیویٹیز آرٹیشنس فالو کرتے ہیں، ان کا جو پرائزز، ان کا جو ویلیو ہے، جو اسٹیٹس ہے، وہ مارکیٹ میں بہت لو کر دیا گیا، کیونکہ اس ٹائم میں برٹشرز نے انگلینڈ میں، جن کی نیٹیو کنٹری تھی، وہاں پر انڈسٹریز اوپن کیا اور وہ چیزیں بنانا شروع کی جس کا مارکیٹ تھا انڈیا۔ اور جو آرٹیشنز ہاتھ سے بناتے تھے، ان کا پرائزز بہت لو کر دیا گیا، کیونکہ جو مشین سے کوئی چیز بنا ہوتا ہے ان کا پرائز کم ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو دی آرٹیشنز، جس کی وجہ سے انہوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا وار میں ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت کے خلاف۔ جو اکنامک کازز پر تیسرا کیٹیگری ہے وہ ہے زمیندار، لینڈ لارڈز۔ زمیندار اس ٹائم کے زمیندار کا وہ ایسا اسٹیٹس اور ویلیو تھا جیسے آج کل کوئی خان، نواب یا سردار ہے جو اپنے ٹرائبل ایریا کو رول کرتا ہے، اپنی ایکٹیویٹیز کو خود ہی سر انجام دیتے ہیں اور اپنے ہی لوگوں کا جو مشکلات ہوتا ہے، جو ان کا کوئی دکھ و غم میں شریک ہوتے ہیں، جتنا بھی ان کا ڈیفیکلٹیز ہے وہ لوگ کر ڈسکس کرتا ہے، اور وہ جو ہے نا جرگے کی یا کسی اور ایکٹیویٹیز کو فالو کر کے اس چیز کا سلوشن نکالتا ہے اور پرابلم کو جو ہے نا ایبریگوٹ کر دیتا ہے۔ اس ٹائم میں زمیندار ہوا کرتا تھا، ان کا اپنا ایک سٹیٹس تھا، اپنا ایک رول تھا اسٹیٹ میں۔ لیکن جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے یہ دیکھا، انہوں نے جو ہے نا فوراً ہی اس کا جو ویلیو اسٹیٹس ہے اس کو ختم کر دیا بائی کیوا وارنٹ۔ یہ کیوا وارنٹ کے تحت انہیں جو ہے نا ان کے عہدوں، ان کے اسٹیٹس سے جو ہے نا ڈپرائیو کر دیا گیا۔ اور جو نیکسٹ ریزن ہے وہ ہے ڈاکٹرین آف لائفس۔ ڈاکٹرین آف لائف سے مراد اگر کوئی اسٹیٹ ہو، جیسے کہ آپ ایگزامپل کے لیے آپ یہ لے سکتے ہیں، جو کلات کا کوئی خان یا سردار ہے، وہ اپنے علاقے کو لیڈ کرتا ہے، جب وہ مر جائے یا اس کا بھائی یا اس کا بیٹا جو ہے نا اس کے وارث ہوتا ہے، وہ بھائی یا ابو اس کا سیٹ پر بیٹھ جاتا ہے اور اپنے جو ہے نا اسٹیٹ کو رول کرتا ہے، اس کا وارث آتا ہے۔ لیکن ڈاکٹرین آف لائف سے مراد اگر یہ سردار مر جائے تو اس کا جو وارث ہے اس کو یہ حق نہیں کہ وہ بھی بیٹھ جائے اور اپنی اسٹیٹ کو جو ہے نا رول کرے۔ یہ اسٹیٹ ایسٹ انڈیا کمپنی کے قبضے میں ہے۔
دا انیکسیشن آف انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس. اسٹیٹ انڈیپینڈنٹ ہو گئے, اس کا جو لیڈر تھا یا اس کو جو پالنے والا تھا, جو لیڈ کرنے والا, اگر وہ مر جائے تو اس کا وارث کو کوئی حق نہیں کہ اس کی جگہ پر آئے اور اس اسٹیٹ کو جو ہے نا رول کرے. یہ جو میں نے بتایا یہ سارے وہ ریزنز تھے, وہ وجوہات تھے جس کی بنا پر پبلکس نے, جو ماسز تھے, جو عوام تھے, انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا وار میں. اب آتے ہیں آرمی کی طرف, جو فوج تھی. فوج کی کون سی وجوہات تھی جس کی بنا پر وہ لوگ بھی اتنے مجبور ہو گئے کہ انہوں نے بھی اسٹیپ لیا اگینسٹ ایسٹ انڈیا کمپنیز گورنمنٹ. جیسے کہ کچھ ہسٹورینز کا کہنا ہے کہ اس وار کے جو ذمہ دار تھے وہ صرف اور صرف انڈین فوجیز تھے, جبکہ کچھ کہتے ہیں کہ نو, not only the soldiers but also the civilian participated as well. جو فوج تھے, جو سولجرز تھے, انہیں پارٹیسپیٹ کیا. کن وجوہات کی بنا پر انہوں نے اس وار میں پارٹیسپیٹ کیا؟ فوج جو آرمی نوجوان تھے ان پر بہت سے پابندیاں امپوزڈ کر دی گئی, بہت سے ریسٹرکشن ان پر امپوزڈ کر دیے گئے, چاہے وہ ریلیجیس ہو, چاہے وہ ادر ایکٹیویٹیز جو وہ لوگ فالو کرتے تھے. جیسے کہ ہندوز تھے وہ اپنے ریلیجیس ایکٹیویٹیز فالو کرتے تھے, مسلم تو اپنے کرتے تھے. ان میں جو ہے نا اسپیشلی ان چیز پر پابندی لگائی, جیسے کہ تعویذ وغیرہ ہو گئے, داغے جو ہاتھ اور گلے میں لوگ مانتے ہیں, اور اسی طرح جو ہے ادر جتنا بھی تھنگس ہے جو کلچر میں آتا ہے, جو ریلیجیس بلیفس ہیں, ان سے جو ہے نا انہیں محروم کر دیا گیا. اور جو دوسرا ملٹری میں جو خاص تھا, جو ریزن تھا, وہ ہندو اور مسلم کو ایک جگہ بٹھانا, ان کو ایکویلٹی پرووائڈ کر دی تھی, جو کہ ہندوز کو بالکل یہ پسند نہیں تھا کہ ہم اور مسلم ساتھ بیٹھ کر کھائے پیے اور کوئی بونڈ بنائے. یہ ہندوز اور مسلم کا فطرت ہے, صدیوں سے جو آ رہا ہے, جو وہ لوگ ایک دوسرے کے اگینسٹ ہے, چاہے وہ ریلیجنس کے سے ریلیٹڈ ہو, چاہے وہ ایکٹیویٹی سے, کلچر سے, وہ لوگ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں. یہ وہ کازز تھی جس کی بنا پر ملٹری اور پبلک نے جو ہے نا پارٹیسپیٹ کی وار میں. لیکن جو امیڈیٹ کاز, جو فوری ہی جنگ کا سبب بنا, وہ ریزن کیا تھی؟ وہ ریزن تھی انفائلڈ رائفل. انفائلڈ رائفل, آپ سوچ رہے ہیں کہ انفائلڈ رائفل کیا تھی؟ جیسے کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا, کارٹریج جو گولی تھی, یہ انفائلڈ رائفل ایک قسم کا ویپن. اس ویپن کو اوپن کرنے سے پہلے اس میں جو بلٹ انٹر کرتے ہیں, یہ بلٹ انٹر کرنا, جو بلٹ تھے وہ پیک تھے. جو بلٹ جو تھے نا وہ پیک تھی, کس چیز میں پیک تھے؟ کاغذ نما چیز میں پیک تھی. کس لیے پیک تھی؟ تاکہ یہ بچ جائے کس سے؟ کوریزنس ریزسٹنس, جو کہ زنگ آلود نہ ہو. زنگ آلود سے بچنے کے لیے انہوں نے جو ہے ایک پیکٹ لگائی تھی, اس پر ایک کور کیا تھا. اس کور کو پیک کرنے پر انہوں نے جو ہے نا کچھ ویکس کا استعمال کیا تھا. ویکس جو تھا نا 2 اینیملز کے فیٹ سے بنا. ابھی آتے ہیں مین پوائنٹ پر. جنگ کا آغاز کس نے کیا اور منگل پانڈے کون تھا؟ منگل پانڈے وہ فرسٹ سولجر آف انفینٹی تھا جس نے جنگ کا آغاز کیا. 29 مارچ 1857 کو منگل پانڈے نے انکار کیا انفائلڈ رائفل کا یوز کرنے سے. جب یہ پتہ چلا ایسٹ انڈیا کمپنی کو, تو انہوں نے آرڈر دیا لیفٹیننٹ بو کو کہ آپ جا کے منگل پانڈے کو اریسٹ کریں. جب لیفٹیننٹ بو پہنچ گئے منگل پانڈے کو اریسٹ کرنے کے لیے, اسی ٹائم ہی منگل پانڈے نے اسے شوٹ کر دیا, جس کی وجہ سے لیفٹیننٹ بو شدید زخمی ہوئے, لیکن پانڈے کو اریسٹ کر دیا. اور 8 اپریل 1857 کو منگل پانڈے کو ایگزیکیوٹ کر دیا گیا. اس ریئیکشن نے ادر انڈین سولجرز کو بھی انسپائر کیا. اور 24 اپریل 1857 کو کیوالری سولجرز آف میراٹ, انہوں نے بھی ریفیوز کیا انفائلڈ رائفل کا یوز کرنا. ایسٹ انڈیا کمپنی نے سیم پالیسی اپنایا ان سولجرز کے لیے بھی, اور 85 سولجرز کو اریسٹ کیا. ایسٹ انڈیا کمپنی کے اس ایکشن کے بعد انڈینز عوام کو بھی وار کرنے پر مجبور کر دیا. 10 مئی 1857 کو عوام نے میراٹ کے جیل پر حملہ کیا. جو سولجرز اریسٹ ہوئے تھے انہیں بازیاب رہا کر دیا گیا, اور جو برٹشرز تھے انہیں بھی قتل کر دیا. اور سورج غروب ہونے کے بعد وہ لوگ میراٹ سے نکلے اور دلی کی طرف روانہ ہوئے, اور بہادر شاہ ظفر کو دی لاسٹ امپیرر آف مغل امپائر کو نے اپنے لیڈر کے طور پر تسلیم کیا اور اس کے ہاتھ والی بیعت کی. بہادر شاہ ظفر نے اور اسٹیٹ کے جو لیڈرز تھے ان کو لیٹر لکھا کہ ہمارے ساتھ دو تاکہ ہم لوگ ایسٹ انڈیا کمپنی کو وڈرا کر سکیں انڈیا سے. بٹ انفارچونیٹلی صرف کچھ ہی اسٹیٹس نے ساتھ دیا اوور میں, جس کی وجہ سے انڈینز ویک ہو گئے اور بہادر شاہ ظفر بھی ویک ہو گئے, جس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے اس وار میں شکست کھائی. آخر وہ کون سی وجوہات ہیں جن کی بنا پر انڈینز نے اس وار میں شکست کھائی؟ پورا انڈینز کے عوام نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا اس وار میں, کچھ ہی اسٹیٹ نے پارٹیسپیٹ کیا اس وار میں, جس کی بنا پر وہ لوگ اتنے کمزور ہو گئے, اینڈ الٹیمیٹلی دے فیس فیلور.
जो दूसरा काज था जिसकी वजह से इंडियंस ने जंग में शिकस्त खाई वो वीक लीडरशिप था, और जो तीसरा काज था वो टेक्नोलॉजी की कमी थी, और जो रिसोर्सेज जंग में हेल्प करती है उसकी कमी की वजह से जो है ना इंडियंस ने शिकस्त खाई इस जंग में। और जो तीसरा काज या वजह है जिनकी बिना पर इंडियंस ने इस वॉर में शिकस्त खाई वो है ब्रिटिश वेपन्स। जो ब्रिटिश के वेपन्स थे, जो उनके मिलिट्री इक्विपमेंट्स थे, उनकी जो रिसोर्स मॉडर्नाइजेशन थी, उनकी वजह से जो है ना ईस्ट इंडिया कंपनी ने कंट्रोल किया इस वॉर को, और जो इंडियंस ने पार्टिसिपेट की थी उन्हें जो है फेलुलर का सामना करना पड़ा। जंग के क्या असरात पड़े इंडियंस पर और ब्रिटिशर्स पर। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका एंड हो गया 1847 में। ईस्ट इंडिया कंपनी जिन्होंने 1612 में आई थी ब्रिटिश से इंडिया में ट्रेड करने के लिए, उनके साथ साथ उन्होंने इतनी तरक्की की कि अल्टीमेटली दे बिकेम द रूलर ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट, और 1857 में उनका जो रूल था एब्रिगेट कर दिया गया ब्रिटिशर्स ने। और जो गवर्नर जनरल्स थे उनका जो टाइटल था गवर्नर जनरल उसे चेंज कर दिया गया वाइसरॉय में। आजकल आप सोच रहे हैं कि गवर्नर जनरल या वाइसरॉय ये क्या होता है। जैसे कि आजकल का प्रेसिडेंट सदर, उस टाइम का जो है ना वाइसरॉय गवर्नर जनरल हुआ करता था। डॉक्ट्रिन ऑफ लिप्स को भी विड्रा कर दिया गया। डॉक्ट्रिन ऑफ लिप्स से मुराद एनेक्सेशन ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट जो पॉलिसी अपनाई थी ब्रिटिशर्स ने उसे भी ख़त्म कर दिया गया। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को स्टार्ट किया। डिवाइड रूल पॉलिसी क्या थी? डिवाइड रूल पॉलिसी से मुराद जो इंडियंस ने पार्टिसिपेट की इस पर में मुस्लिम्स और हिंदू ने मुश्तरका जंग लड़ी थी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, ताकि वो लोग आगे कोई सारा स्टेप ना उठाए ब्रिटिश हुकूमत के ख़िलाफ़। इन्होंने जो है डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को अपनाया। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी से मुराद जो मुस्लिम्स हिंदूज़ थे इनको जो है ना इख्तिलाफ़ इनके अंदर इख्तिलाफ़ात को उभरना था, ताकि लोग एक दूसरे के ख़िलाफ़ हो जाएँ और आइंदा कभी भी बगावत को जन्म ना दें। और इंक्रीज़ किया व्हाइट आर्मी को। व्हाइट आर्मी से मुराद जो ब्रिटिशर्स आर्मी थे उन्होंने इंग्लैंड से उन लोगों को इनवाइट किया इंडिया में, और उन्होंने जो है ना अच्छे अच्छे रैंक्स पर उनको बिठाए। आगे टाइम में अगर इस तरह कोई भी बगावत फेस करना पड़ा ब्रिटिशर्स को तो लोग काउंटर कर सके अपनी ही आर्मी के ज़रिए। ये वीडियो थी जिसमें मैंने आपके साथ वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1847 के बारे में इंफॉर्मेटिव मालूमात शेयर की। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा, और ये मेरा फर्स्ट वीडियो था यूट्यूब पर। सो आई नीड योर इंस्पायरेशन, करेज एंड मोटिवेशन। तो आपका करेज और मोटिवेशन मुझे किस तरह मिलेगी? आप मेरे वीडियो को वॉच करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी इमीडिएट इन्फॉर्मेशन हो आप तक भरपूर मिल सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग।